السلام علیکم ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں محمد اقبال کی اس رپورٹ سے۔ تحریک جوانان پاکستان ضلع ملیر کے آفس میں شاندار شمولیتی پروگرام کا انعقاد ہوا۔ نئے آنے والے ساتھیوں کو ڈسٹرکٹ اورنگی کے صدر رشید احمد اور ان کے کابینہ ضلع ملیر کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری عادل ویلکم کرتے ہوئے انہیں پارٹی منشور سے آگاہ کیا۔ ضلع ملیر کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری عادل اور ان کی ٹیم محمد سراج، محمد اقبال، نور رحمان، نور لامین کی کاوش اور اچھی کارکردگی پر رشید بھائی نے سراہا اور خراج تحسین پیش کی۔ پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے تمام کارکنان کو بھائی رشید نے مبارکباد پیش کی اور نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس لیے دیکھتے رہیے عرض پاکستان نیوز کراچی۔